السلام علیکم، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں توقیر علی اور آپ دیکھ رہے ہیں توقیر علی ٹی وی۔ جی، میں آپ کے لیے اور نئی سستی گاڑی کے ساتھ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو پریس کریں۔ جی ہاں، یہی گاڑی ہے کلٹس 2012 ماڈل، ڈرائیون ہے 12500 کلو میٹر، لاہور میں رجسٹر ہے، کلری A1 ہے۔ میرا تو یہی مشورہ ہے کہ جو اوبر اور کریم چلاتے ہیں مطلب یا انہوں نے سٹارٹ کرنی ہے، ان کے لیے اس سے اور اچھی گاڑی آپ کو کہیں پر بھی نہیں ملے گی۔ ڈسکرپشن میں نمبر دیا ہے، اس پہ کانٹیکٹ کرے اور جلد سے جلد یہ گاڑی خرید لے۔ 2012 ماڈل ہے، لاہور میں رجسٹر ہے، گاڑی کی کنڈیشن بہت A1 کنڈیشن ہے، قیمت صرف اور صرف 5 لاکھ روپے ہے، صرف اور صرف 5 لاکھ روپے۔ ٹائر بھی نیو ہے، کنڈیشن جو ہے یوزڈ میں ہے، باقی 10x10 کنڈیشن ہے، کوئی ٹچنگ نہیں ہے گاڑی میں۔ شکریہ، اللہ حافظ، تھینک یو فار واچنگ، ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب۔